अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। नाज़रीन, प्रोग्राम में हम बात करेंगे अमेरिका ईरान के हवाले से। इस वक्त इंतज़ार हो रहा था इस बात का, और कल बल्कि जो मार्का हक के हवाले से फंक्शन अरेंज हुआ पाकिस्तान में, उसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने अनाउंस किया था कि आर्मी चीफ़ ने अभी मुझे बताया है कि जवाब जो है ईरान की जानिब से मौसूल हो गया है। और हम ये सब जानते हैं कि ये जो माहिदा और ये जो मुसव्विदा पेश किया गया था ईरान की जानिब से, और पाकिस्तान की सालिसी में पाकिस्तान ने वो निकात जो हैं वो अमेरिका तक पहुँचाए थे। आपस में सालिसी का किरदार पाकिस्तान अदा कर रहा है, और फिर जो अमेरिका की जानिब से निकात थे वो ईरान को दिए गए थे। पाकिस्तान ने ही ये सारी सालिसी का किरदार अदा किया, और ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि शायद कोई बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू होगा। लेकिन कुछ चीज़ें बड़ी विजिबल थी, और जो शराइत थी वो हम ये समझ सकते हैं कि ईरान उस पर आमादा फौरी तौर पर नहीं हो सकता था, या ईरान के हवाले से वो चीज़ें उनके लिए फ़ायदा मंद नहीं थी। इसलिए जो जवाब दिया गया प्रेसिडेंट ट्रंप ने उसको रिजेक्ट कर दिया है। उन्होंने कहा कि ये मुसव्विदा किसी तौर काबिल कबूल नहीं है, इसलिए इसको हम मंजूर नहीं करेंगे। इनका जवाब जो है वो हमारे लिए एक्सेप्टेबल नहीं है। और ईरान जो है वो अमेरिका और पूरी दुनिया के साथ खेल खेल रहा है, और बाकी दुनिया जो है वो इस पर हंस रहे हैं लोग, लेकिन ये मज़ीद नहीं हंसेंगे। इसको हम संजीदगी से इसका जवाब देंगे। जबकि ईरान की जानिब से भी ये कहना है कि जो मुसव्विदा अमेरिका की जानिब से दिया गया था वो भी हमारे लिए काबिल कबूल नहीं है। वो कुछ उसमें माकूल हमें चीज़ें नज़र नहीं आई हैं। और प्रेसिडेंट ट्रंप का जो इस वक्त रिएक्शन है वो हमारे लिए कोई अहमियत नहीं रखता है, और हम उनके जवाब, अगर वो हमारे जवाब से खुश नहीं हैं तो ये ईरान के हक़ में बेहतर है। और ओवरऑल किस तरफ चीज़ें चल रही हैं, ये जो मुमकिना मुआहिदा जिसकी हम इस वक्त बात कर रहे हैं, चाइना में जो ईरानी सफ़ीर मौजूद हैं अब्दुल रज़ा रहमानी फ़ज़ली, उनका ये कहना है कि चाइना और रशिया दो बड़ी क़ुव्वतें हैं, और जब ये इतना बड़ा ये मुमकिना अगर मुआहिदा हो जाता है तो उसमें बड़ी जो क़ुव्वतें हैं उनकी ज़मानत की ज़रूरत है कि वो इस हवाले से ज़ामिन बने। और इसके अलावा सलामती काउंसिल में भी इस मुमकिना मुआहिदे के हवाले से बहस होनी चाहिए, और तमाम ममालिक को इसमें हिस्सा लेना चाहिए। अब किस तरफ चीज़ें जा रही हैं, और जो अमेरिका जो ईरान के सदर हैं वो ये कहते हैं कि हम कभी दुश्मन के आगे सर नहीं झुकाएंगे। अगर हम मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं और इन निकात पे हम गुफ्तगू करना चाहते हैं तो उसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि हम पीछे हट गए हैं और तमाम तर चीज़ों को तस्लीम कर लिया है। बहुत सारे सवालात अपनी जगह पर मौजूद हैं, और मुमकिना तौर पर जो सूरत हाल बन रही है उसको हम प्रोग्राम में इस वक्त डिस्कस करेंगे। मेरे साथ जो पैनलिस्ट मौजूद हैं उनका इंट्रोडक्शन मैं आपसे करा देती हूँ। हाफिज़ साहिर खलील साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद, साफ़ी साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, डॉक्टर फारूक आदिल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, शनीला मार साहिबा और नाज़िया मुस्तफ़ा साहिबा पैनल का हिस्सा हैं। आप पांचों का बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। हाफिज़ साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगी। सर, कुछ डेवलपमेंट्स हो रही हैं और ये इंतज़ार किया जा रहा है कि ये चीज़ें जल्दी तय पाएँ, और जिस मुमकिना मुआहिदे की तरफ हम जा रहे हैं, लास्ट टाइम भी जब हम प्रोग्राम में बात कर रहे थे ये कहा गया, ये ख़बरें आ रही थी कि 48 घंटे बहुत अहम हैं और जल्द ही किसी कंसेंसस की तरफ बढ़ा जा सकता है। लेकिन 48 घंटे में कोई कंसेंसस तो हमें नज़र नहीं आया, और जो जवाबात थे दोनों तरफ से जो मुसव्विदे वो दिए जा रहे थे ईरान का, वो रिजेक्ट कर दिया गया है। दोनों अफ्रीकन आमादा नहीं हैं। होने क्या जा रहा है? देखिए नाहिद, बात यह है कि बज़ाहिर सूरत हाल ये नज़र आ रही है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जिन मुसव्वदों का तबादला हुआ है, दोनों फ़रीक़ैन जो हैं वो इसे नाकाबिल कबूल करार दे रहे हैं और इन मुसव्वदों को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। ये एक बज़ाहिर एक डेडलॉक की सूरत नज़र आ रही है, लेकिन इसमें जो मीडिएशन का मीडिएटर की हैसियत से पाकिस्तान का रोल है, देखिए मीडिएटर का रोल वैसे भी बहुत महदूद होता है, हाँ। और बड़ा क्रूशल रोल होता है, लेकिन पाकिस्तान की कोशिश ये है कि सफ़ारती तौर पर ये मामलात जो हैं आगे बढ़ें। सफ़ारती तरीके से जो मुज़ाकरात चल रहे हैं और जिस तरीके से दोनों फ़रीक़ैन जो हैं आपस में मुसव्वदों का तबादला कर रहे हैं, ये सिलसिला जारी रहना चाहिए। ये मुज़ाकराती अमल का हिस्सा है। ये इसको हम ऐसा बड़ा डेडलॉक करार नहीं दे सकते कि जिसकी वजह से ये कहा जाए कि अब दोनों के दरमियान एक ब्रेक थ्रू जो है वो नज़र नहीं आ रहा। सूरत हाल अभी भी पाकिस्तान पूरी उम्मीद है कि दोनों फ़रीक़ैन जो हैं तहम्मुल का मुज़ाहरा कर रहे हैं पाकिस्तान की अपील पर, और जंग बंदी में जो तोसी हुई थी उसको काबिल कबूल बनाया जा रहा है दोनों तरफ से हुरमज़ में। अच्छा, अब लेकिन अब ये है कि एक नई जो पेशरफ्त आज ईरान में जो ईरान के सफ़ीर हैं चीन में, उनकी तरफ से सामने आई है कि चीन और रूस जो है एक ज़ामिन का किरदार अदा कर सकते हैं। ये एक नई डेवलपमेंट नज़र आ रही है कि अगर ये ऐसा मुमकिन है,
वैसे तो बज़ाहिर इस ऐसे ख्वाहिश का ऐसे इज़हार किया इम्कानात गया तो नहीं है है, ईरान की जानिब से, लेकिन कोई हमें सॉलिड इसमें नज़र नहीं आ लेकिन रहा ऐसी ग्राउंड कोई पे। सूरत नज़र नहीं आ रही। बहरहाल दोनों बड़ी ताकतें हैं और इसमें कुछ भी नामुमकिनात जो हैं उनको ठीक है, मुमकिनात में हाँ, तब्दील किया जा सकता है। ट्रू। लेकिन अब चूंकि प्रेसिडेंट ट्रंप जो है वो चाइना जा रहे हैं 13 तारीख को, कोशिश यही की जा रही है कि उससे पहले ईरान और अमेरिका के दरमियान कोई काबिल कबूल मुसवदा जो है, वन पेज जो है वो तैयार हो जाए। ठीक है। पाकिस्तान की भी ये कोशिश है, दुनिया के जो अमन पसंद ममालिक हैं, ख़ास तौर पर सऊदीया, तुर्किया, मिस्र और इसमें चाइना, ये इम्पॉर्टेंट रोल अदा कर रहे हैं कि कोई ना कोई ऐसी सूरत नज़र आ जाए, कोई ना कोई ऐसी सूरत बननी चाहिए कि दोनों ममालिक जो हैं मुस्तकिल जंगबंदी पर आमादा हों और ऐसा काबिल कबूल मुसवदा होना चाहिए जिसमें जौहरी हथियारों के मामलात भी तय हो जाएं। यूरेनियम की अफजुदगी का मामला है जो इस वक्त मुतनाज़ बना हुआ है, हुर्मस को खोलने का मामला है वो मुतनाज़ बना हुआ है, दोनों ममालिक के दरमियान जो पाबंदियाँ हैं वो एक दूसरे के ख़िलाफ़ जो पाबंदियाँ लगाई हुई हैं उनको ख़त्म करने का मामलात हैं। ये मामलात जो हैं ये ऐसे मामलात हैं जिन पर बातचीत जो है वो अभी चलनी है और उम्मीद यही की जा रही है कि पाकिस्तान की जो मीडिएशन का जो रोल है वो अब ये बातचीत जो है चाइना के थ्रू अब आगे बढ़ेगी और चीन के दौरे में भी यकीनन जहां दीगर मामलात पर बात होगी वहां ईरान के साथ जो मामलात हैं, ईरान के साथ जो जंग है उसका मामला भी प्रेसिडेंट शी जिनपिंग और प्रेसिडेंट ट्रंप के मामलात की गुफ्तगू में ज़रूर ज़ेर बहस आएगा। और यही उम्मीद की जानी चाहिए कि पाकिस्तान की जो कोशिशें हैं वो चीन के ज़रिए आगे बढ़ेंगी और ईरान और अमेरिका के दरमियान जो जंगबंदी है वो मुस्तकिल बुनियादों पर होगी और ख़ित्ता जो है एक बार फिर अमन की राह पर गामजन हो सकेगा। ठीक है। अच्छा साफ़ी साहब, आपको क्या लग रहा है, सिफारतकारी में भी तेज़ी आ गई है और राब्ते भी मज़ीद तेज़ हो रहे हैं। आज नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार साहब की जो है वो मुलाकात हुई है अमरीकी नाज़िमुल उमूर से। ये भी बड़ी अहम मुलाकात है और पाकिस्तान बार बार ये बता रहा है कि हम ख़ित्ते में अमन के लिए जो सालिसी की कोशिशें कर रहे हैं वो बड़े खुलूस के साथ कोशिशें जारी हैं। और दूसरी तरफ प्रेसिडेंट ट्रंप का भी एक्सपेक्टेड विज़िट है चाइना का, उससे पहले कुछ हो सकता है, कुछ ब्रेक थ्रू एक्सपेक्टेड है? देखिए नाहिद, शुक्रिया आपने जो सवाल उठाया है इसके हवाले से तो मेरे ख़्याल में इसका जवाब तो इस वक्त किसी के पास ख़त्मी जवाब नहीं है, लेकिन इम्कानात हर चीज़ के मौजूद है। दिन ब दिन बदलती सूरत हाल है, बल्कि लम्हा ब लम्हा सूरत हाल तब्दील होती रहती है। परसों तक ये उम्मीद की जा रही थी कि जो वन पेज की बात की जा रही थी कि वन पेजर मुआहदे का ड्राफ्ट भी, मुसव्वदा भी तैयार हो चुका है और हम तवक्को कर रहे थे कि हफ्ते के आगाज़ में हो सकता है कि ईरान और अमेरिका के बीच में कोई मुआहदा हो जाए। वो डोनाल्ड ट्रंप के एक छोटे से ट्वीट ने जो उन्होंने अपने सोशल मीडिया ट्रुथ पे लिखा और फिर उसको बाकी मीडिया ने उसको कोट किया, उस 90 तुले बयान ने इस पूरे अमल को बहुत दचका पहुंचाया और आज पूरा दिन जो है इस कश्मकश में गुज़रा कि आया ये बातचीत जो है नतीजा खैर साबित होंगे कि नहीं होंगे। लेकिन दूसरी जानिब आप बिल्कुल, आपका जो इशारा है और आपका जो मुशाहिदा है वो बिल्कुल दुरुस्त है कि सफारती सरगर्मियाँ तेज़ हुई है। इसहाक़ डार साहब ने ईरान के वज़ीर ख़ारजा से बात की है, इसहाक़ डार साहब ने सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा से बात की है, सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा ने ईरान के वज़ीर ख़ारजा से बात की है। कतर के साथ हम मुसलसल राब्तों में है और सुनने में आ रहा है कि कतरी अमीर भी बहुत जल्द पाकिस्तान का दौरा करने वाले हैं और इसके साथ साथ अमेरिका के साथ भी पाकिस्तान के जो राब्ते हैं उसमें भी कोई तातुल हमें नज़र नहीं आ रहा और मुसलसल बातचीत का अमल जारी है। मेरी नज़र में ये जंग जो है ये अब दोबारा उस लेवल की तो नहीं शुरू होगी जिस तरीके से इसराइल और अमेरिका ने मिल के ईरान पे हमला किया था, लेकिन इस कदर जल्द इसका ख़ात्मा भी मुझे नज़र नहीं आता कि तमाम चीज़ें बिल्कुल सेटल हो जाए, अब नाए हरमुज़ खुल जाए, तजारती रस्तों में कोई कदगन ना हो, ईरान और अमेरिका के ताल्लुकात बेहतर हो जाए, इसराइल को लगाम डाली जाए। तमाम चीज़ें बहुत वक्त तलब बातें हैं।
اس میں اب جو اشارے ہو رہے ہیں چین کی جانب سے، تو یقینی طور پر چین کی تو اس طاقت سے کسی کو انکار نہیں ہے کہ وہ ایک انٹرنیشنل میڈیٹر اور فیسیلیٹیٹر کا کردار ادا کر چکا ہے، تو اور ان کی یہ ورت ہے، لیکن پیچیدگیوں کو اگر ہم دیکھیں تو وہ بھی بہت زیادہ ہے۔ ہمیں امید قائم رکھنی چاہیے، اور وہ یہ بات جو ہے کہ پاکستان کے لیے مشکل صورتحال ہے۔ پاکستان جو ہے اب یہ صرف ثالث کا کردار نہیں ہے جو پاکستان اس وقت ادا کر رہا ہے، یہ ثالث سے بڑھ کے بہت کچھ ہے، ایسا کردار ہے جو اقوام متحدہ جیسے منظم ادارے، جو بین الاقوامی سطح پر قائم تنظیموں نے جو کام نہیں کیا تھا، وہ پاکستان کے دفتر خارجہ اور پاکستان کی وزیر اعظم صاحب کی ٹیم اور پاکستان کے سی ڈی ایف صاحب کی ٹیم نے وہ چیز کر کے دکھائی ہے، اور دن رات وہ جاگ رہے ہیں۔ بلکہ پچھلے دن ایک جرمن ڈپلومیٹ سے میری ملاقات ہو رہی تھی، تو وہ مجھ سے مذاقاً پوچھ رہی تھی کہ یہ جو آپ کی لیڈرشپ ہے، یا عسکری اور سیاسی قیادت، یہ انسان ہے کہ ان کے پاس کون سی وہ قوت ہے کہ دن رات جب امریکہ جاگ رہا ہوتا ہے تو ایران سو رہا ہوتا ہے، جب ایران سو رہا ہوتا ہے تو امریکہ جاگ رہا ہوتا ہے۔ دونوں کے ٹائم میں جاگ رہے ہو۔ جی، وہ میں نے یہی جواب دیا ان کو کہ پاکستان کے پاس جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو قوت ایمانی سے، اور ہم چونکہ ہمارا ایک مذہبی فریضہ بھی بنتا ہے کہ لڑائی جھگڑے کے خاتمے میں، صلح کروانے میں ریاست جو ہے اپنا کردار جو ہے وہ اپنے ایک دینی فریضہ اور ملی جذبہ کے تحت یہ ساری چیزیں ہو رہی ہے۔ تو دنیا اس بات میں حیران ہے کہ پاکستان اس قدر سرگرمیاں کس طرح دکھا رہا ہے، تو یقینی طور پر ایک مشکل کام ہے، لیکن ہمیں امید قائم رکھنی چاہیے۔ جنگ بندی قائم ہے، اور بات چیت کا عمل دونوں ممالک کی جانب سے منقطع کرنے کی کوئی بات نہیں ہو رہی ہے۔ فی الوقت ہمیں اس پہ اکتفا کرنا چاہیے، اور اس بات کو جو دونوں جانبین سے ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کے عمل کو جاری رکھنے کا جو ایک عزم ہے، ہم اسی عزم کو انشاءاللہ آگے لے کے بڑھیں گے، ان دونوں ممالک کے بیچ میں صلح ہو جائے گا، لیکن وقت طلب کام ہے، ابھی ٹائم لگے گا۔ ڈاکٹر صاحب، آپ اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ ایران کا یہ کہنا ہے کہ ایران میں جو منصوبے بنائے جاتے ہیں وہ کسی بھی امریکی صدر کو خوش کرنے کے لیے نہیں بنائے جاتے ہیں، اور جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کا رد عمل ہے وہ ہمارے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتا ہے، اور پریزیڈنٹ ٹرمپ یہ کہتے ہیں کہ ایران کے طرف سے جو جواب آیا ہے، وہ جواب میں نے پڑھا ہے، وہ مجھے بالکل پسند نہیں آیا، اور اس کو کسی صورت ہم قبول نہیں کریں گے، یہ ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ بظاہر کنفیوژن ہے اس وقت، جو ساری صورتحال جنم لے رہی ہے، جو کچھ ہو رہا ہے، ایک کشمکش ہے، لیکن آپ کو کیا لگتا ہے اس کشمکش، اس کنفیوژن کے پیچھے ہو کیا رہا ہے؟ ناہید، اگر صدر ٹرمپ کو ایران کا جواب پسند آ جاتا تو پھر سوال پیدا ہوتا کہ ان کے درمیان دشمنی کیوں ہے اور لڑائی کیوں ہوئی ہے؟ تو کوئی جھگڑا ہے تو یہ لڑائی ہوئی نا، اور اسی وجہ سے موقف مختلف ہیں، تو کیسے ایک دوسرے کے موقف ان کو تسلیم کیے جا سکتے ہیں اور پسند آئیں گے اور ایک دوسرے سے بڑھ کے یہ گلے ملیں گے؟ تو یہ ممکن نہیں ہے۔ سبب کیا ہے؟ یہ نصف صدی کی دشمنی ہے، یوں سمجھ لیں کہ یہ تہذیبوں کا ٹکراؤ ہے، دو تہذیبیں ہیں، ایک ایران کی تہذیب ہے اور ایک مغربی تہذیب کی قیادت کرنے والا ملک ہے، تو ان کے درمیان اختلاف ہے۔ اگر یہ ایک دن میں مطلب یہ سمجھ جائیں کہ دیکھو ہم نے غلطیاں کی، عالمی امن کو خطرہ لاحق ہو گیا ہے، ہمارے عوام کے لیے مسائل پیدا ہو گئے ہیں، تو اگر ایک دن میں یہ سمجھ کے، اور یہ سمجھ سکتے ہیں، سمجھ کے یہ ایک دوسرے کے گلے مل لیں اور معاہدے پر پہنچ جائیں، تو اپنے عوام کو کیا جواب دیں گے؟ ان کے لیے بڑی مشکل پیدا ہو جائے گی۔ یہی سبب ہے کہ اس وقت آپ امریکی ذرائع ابلاغ کو دیکھیں یا ایرانی ذرائع ابلاغ کو دیکھیں، دونوں یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت معاملات اتنے بگڑ چکے ہیں کہ ہمیں اپنے موقف سے پیچھے ہٹنا چاہیے، اگر کوئی قربانی دے سکتے ہیں تو ہمیں قربانی دے دینی چاہیے۔ یہ دونوں تہذیبوں میں یہ سوال زیر بحث ہے، لوگ ڈسکس کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں ممالک اپنے اپنے عوام کو ایک ممکنہ معاہدے کے لیے تیار کر رہے ہیں، اس کے لیے فضا بنائی جا رہی ہے۔ تو ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ ان دونوں ملکوں کے درمیان ایک دوسرے سے بے پناہ تحفظات ہیں، ان گنت تحفظات ہیں، ان گنت اختلافات ہیں،
بہت بدمزگی ہے, بہت خون ریزی ہے ان کے درمیان. تو یہ خون ریزی, یہ بدمزگی, جیسے ابھی ساتھی صاحب نے یہ کہا, یہ دھیرے دھیرے کم ہوگی اور بہت آہستہ روی کے ساتھ آپ ایک ایسے پوائنٹ پر پہنچیں گے جو قابل قبول ہو سکتا ہے سب کے لیے. ایک بات یہ ہے, ٹھیک ہے, اور یہ عمل جاری ہے. آپ اختلافات کو کم کرتے چلے جا رہے ہیں, اس کے باوجود کہ ایک دوسرے کو پسند نہیں ہے, پھر بھی اختلافات میں کمی واقع ہو رہی ہے. تو ایک بات یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں ان بیانات پہ نہیں جانا چاہیے کہ صدر ٹرمپ نے یہ کہہ دیا اور انہوں نے کہہ دیا کہ مجھے تو یہ جواب قبول ہی نہیں, اور ایران نے یہ کہہ دیا کہ اچھا ہے, یہ تو بہت ہی اچھی بات ہے کہ نہیں قبول. تو یہ بیانات اس وقت بھی آ رہے تھے جب اسلام آباد ٹاکس ہونے جا رہی تھی, اور لوگ کہتے تھے, یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی پاکستان میں ایک میلہ سجے گا, ایک میز سجے گی, اس پہ فریقین بیٹھیں گے, کوئی بات چیت کریں گے, مفاہمت اور مصالحت کریں گے. لیکن عین اس سے چند گھنٹے پہلے اسی قسم کے بیانات آ رہے تھے. اس لیے آپ توقع کر سکتے ہیں کہ اچانک کسی وقت ہمارے سامنے ایک ایسی خبر آئے گی جو پوری دنیا کو حیران کر دے گی. سبب کیا ہے؟ سبب یہ ہے کہ سفر ہو رہا ہے اتفاق رائے کی طرف اور اختلافات کو کم کرنے کی طرف اور کسی معاہدے کی طرف, جس کو ون پیجر کہا جا رہا ہے. ایسے ہی میں برسبیل تذکرہ کہہ دوں, ون پیجر کا مطلب کیا ہے کہ کوئی ایک پیج ہوگا؟ نہیں, ون پیجر کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بہت مختصر ڈاکومنٹ ہوگا, ہے نا, اور اس کی طرف یہ بڑھ جائیں گے. لیکن یہ سب ہو رہا ہے, لیکن اس کے ساتھ کچھ اور بھی ہو رہا ہے. یہ ہو رہا ہے کہ دنیا بدل رہی ہے, دنیا میں طاقت کے مراکز بدل رہے ہیں, مشرق وسطی بدل رہا ہے. اور اگر مشرق وسطی کے نقشے میں آپ کو کوئی تبدیلی نظر آئے تو حیران نہیں ہونا چاہیے. اور پھر یہ سارا پروسیس جو ہے, اس کے ساتھ ہمارا جنوب مشرقی ایشیا بدل گیا ہے, اس میں بھی طاقت کے مراکز ٹرانزیشن ہمیں نظر آ رہی ہے. ویری ٹرو, بہت سموتھلی چیزیں چل رہی ہیں. جنوب مشرقی ایشیا میں طاقت کہاں سمجھی جاتی تھی, آج اسلام آباد میں ہے. تو یہ دنیا پوری کی پوری بدل گئی ہے, اور اس جنگ نے اس عمل کو بہت تیز کر دیا. ٹھیک ہے. اچھا شنیلا, یہ جتنا اس وقت بظاہر اب دونوں طرف کے ریئیکشن سے, پریزیڈنٹ ٹرمپ کا ریئیکشن جو, اور ایران نے جس طرح سے انکار کر دیا ہے اس مسودے کو, وہ تسلیم نہیں کر رہے ہیں جو تجاویز آئی تھیں, تو اس سے بظاہر تو بہت گمبھیر صورتحال ہمیں نظر آ رہی ہے. معاملہ بڑا اس وقت ہمیں لگ رہا ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ مشکل میں ہیں. آبویسلی پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ تو چیزیں نہیں جائیں گی, بہتری کی طرف جائیں گی, لیکن فی الحال لگ نہیں رہا, کوئی ایسی اسپیس نظر نہیں آ رہی. یا پھر اس کو یوں سمجھا جائے کہ جیسے پریزیڈنٹ ٹرمپ جو اعلان کرتے ہیں اس کے برعکس پھر ہمیں ان کا فیصلہ نظر آتا ہے. اب چائنا جانے سے پہلے آپ کو یہ لگتا ہے کہ کوئی ایسا فیصلہ ان کی طرف سے آئے گا, کوئی ایسا ہو جائے گا بریک تھرو کہ جس سے معاملات بہتر ہوں؟ بہت شکریہ ناہید. دیکھیں ناہید, پریزیڈنٹ ٹرمپ بہت انپریڈکٹیبل ہیں, ان کے بارے میں کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ وہ کیا بیان کس وقت اپنے اس بیان سے یو ٹرن لے لیں. تو بہت دفعہ ایسا ہم نے دیکھا ہے کہ بڑا سخت قسم کا بیان آتا ہے کہ بس بات ختم ہوگی, ہم حملہ کرنے لگے, اور تھوڑی دیر کے بعد ہی وہ کہہ دیتے کہ نہیں, ہم نے پاکستان کی ریکویسٹ کے اوپر پاکستانی پرائم منسٹر انہوں نے روک دیا, ہم نے یہ چیز روک دی ہے. تو ہم اس میں توقع کر سکتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی بریک تھرو ہوگا, کیونکہ دیکھیں صرف امریکہ کا معاملہ نہیں, پوری دنیا بدل چکی ہوئی ہے. ابھی میں حالیہ دنوں میں کچھ ممالک کا دورہ کیا ہے, لوگ بہت پریشان ہیں اس جنگ کو لے کے. ان کی اکانومی خراب ہو چکی ہوئی ہے, بزنس مین کے بزنس خراب ہو چکے ہیں. جن ممالک کے ٹورزم کے اوپر ان کا ریونیو تھا, جیسے سوئٹزرلینڈ ہے, 70% ان کا ریونیو جو تھا وہ ٹورزم سے آ رہا ہے. ٹورزم ختم ہو چکا کیونکہ آپ کی فلائٹس جو ہیں وہ کینسل ہو جاتی ہیں, پھر اس کے بعد لوگوں کے وسائل کم ہوتے جا رہے ہیں. تو دنیا چاہ رہی ہے کہ کسی نہ کسی حل کی طرف جائیں, یہ معاملہ جلد سے جلد سیٹل ہونا چاہیے. اس میں ایک جو اچھی بات یہ ہے کہ پاکستان کا جو کردار ہے, آپ کہیں پہ بھی چلے جائیں, آپ ان کے ہائی کمان سے بات کر لیں, آپ نیچے کے لو لیول کے لوگوں کے ساتھ بات کر لیں, کسی اوبر کے ڈرائیور سے بات کر لیں, وہ سب پاکستان کو اپریشیٹ کر رہے ہیں. کیوں کر رہے ہیں؟ اس وجہ سے کہ دنیا اس جنگ سے نکلنا چاہ رہی ہے. جو تباہی اس وقت مچائی گئی ہوئی ہے, جو ایک جنگ مسلط کر دی گئی ہے جس کا کوئی جواز نہیں تھا, اب وہ جنہوں نے کی ہوئی ہے وہ خود بھی پریشان ہیں. اور ان کے جو ڈپلومیٹس ہیں دوسرے ملکوں کے اندر بیٹھ کے پاکستانی ڈپلومیٹس کو کہتے ہیں کہ آپ ہی نے کرنا ہے جو کچھ کرنا ہے. یعنی کہ یہ حالات آ چکے ہوئے ہیں امریکہ کے اوپر کہ وہ پاکستان کی طرف دیکھ رہا ہے, چاہ رہا ہے کہ پاکستان کسی نہ کسی تصفیے کی طرف جائے.
अगर वो ये सोच रहे हैं, उनके डिप्लोमेट्स की ये सोच आ रही है, तो उसका मतलब कि ऊपर से सोच है जो नीचे की तरफ आ रही है कि हमने इस जंग से निकलना है क्योंकि नुकसान हो रहा है। आपकी दुनिया में पोजीशन खराब हो चुकी है, आपकी अपनी आवाम में भी खराब हो चुकी है, अभी तक हासिल तो कुछ भी नहीं हुआ। वो दावे ही हैं जो रोज हम देख रहे हैं, वो बढ़ के ही हैं जो की जा रही है। ईरान ने भी अभी तक कुछ सरेंडर तो नहीं कर दिया आपके सामने, आपकी शराइत के सामने। आप जितनी मर्जी उनकी शराइत को ना माने, लेकिन कहीं ना कहीं उनकी बातों को मानना पड़ेगा। अब ईरान की जो शराइत हैं वो अब ज़राए के ज़रिए ही आ रही हैं। वो यही कह रहे हैं कि अब ना हुर्मुज़ से जंग बंदी हम उसको उसमें करेंगे, वक्फों के साथ करेंगे। फिर उसके बाद जो जौहरी तवानाई का मसला उसको हम मुज़ाकरात के ज़रिए हल करने की कोशिश करते हैं। यूरेनियम अफज़ुर्दगी उन्होंने कहा हम रोक देते हैं। तो मेरा में कुछ चीज़ें अच्छी भी हैं। प्रेसिडेंट ट्रम्प अगर इसी तरह ट्वीट के ज़रिए चीज़ों को रिजेक्ट करेंगे तो मामला किसी तरफ नहीं जाएंगे। मुझे ये लग रहा है कि जंग अब मुझे होती हुई नज़र नहीं आ रही। जो पहले जो जंग हुई है वो सब चीज़ें नहीं होंगी, लेकिन चाइना जाके अगर जा रहे हैं तो उनकी प्लेट में कुछ ना कुछ होना चाहिए। खाली प्लेट लेके वो नहीं जा सकते हैं। तो जब वो चाइना जाएंगे उससे पहले कुछ ना कुछ होगा, और चाइना जाके मुझे उम्मीद है कि मजीद जो चीज़ें हैं वो सेटल होंगी और बेहतरी की तरफ जाएंगे। ठीक है। अच्छा नाज़िया, ईरानी सफ़ीर जो बात कर रहे हैं उन्होंने कहा कि चाइना और रशिया दो बड़ी क़ुव्वतें हैं, दो बड़ी ताकतें हैं, और ये हमें इशारा मिलता है उनकी गुफ्तगू से कि वो ये चाहते हैं कि कोई बड़ी क़ुव्वत जो है वो ज़ामिन बन जाए सारे मामले की। इवन उन्होंने ये कहा कि सलामती काउंसिल में भी इस मसले को, ये जो मुमकिन मुआहदा हो सकता है वहाँ पर भी इसको डिस्कस करना चाहिए। तो आपको ये लग रहा है कि चाइना इस वक्त ज़्यादा इस पोजीशन में है और इस पर ज़्यादा उम्मीदें भी हैं, वो ज़मानत दे सकते हैं, ज़ामिन बन सकते हैं? बहुत शुक्रिया नाहिद। देखिए, बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड कहना कि चाइना इसका ज़ामिन बन सकता है, ये थोड़ा सा मुश्किल है इस सूरत हाल में। गो कि चाइना रशिया ये सारे मिल के मामलात को हल करवाने की कोशिश कर रहे हैं, बट उन्होंने पाकिस्तान को फ्रंट पे रखा हुआ है। फ्रंट फेस जो है वो पाकिस्तान का है, लेकिन बैक पे जो हमें एक कोऑर्डिनेशन और कोऑपरेशन नज़र आता है उसमें चाइना भी है, उसमें रशिया भी है, उसमें सऊदीज़ भी है, उसमें कतर की भी अभी हमें मज़ीद एफर्ट्स नज़र आ रही हैं। तो ये सारे ममालिक मिल के कर रहे हैं, लेकिन फ्रंट पे पाकिस्तान को इसलिए रखा हुआ है। आप अच्छी तरह से समझती हैं कि पाकिस्तान ही वो वाहिद मुल्क है जो ईरान को भी एक्सेप्टेबल है और अमेरिका को भी एक्सेप्टेबल है। बाकी जितने ममालिक का मैंने नाम लिया उनमें से कोई ना कोई ममालिक या तो ईरान को उनके साथ थोड़ा सा प्रॉब्लम है या अमेरिका को है, लेकिन है सबके साथ ही ताल्लुकात। लेकिन जो पोजीशन पाकिस्तान की है वो किसी और मुल्क की, लेकिन हम तो सालिसी कर रहे हैं ना, जमानत की पोजीशन में नहीं। जमानत की सिचुएशन की मैं बात नहीं कर रही, मैं यही कह रही हूँ कि जामिन चाइना उस तरह से स्ट्रेट फॉरवर्ड अभी कहना बहुत मुश्किल है कि वो जमानत दे सकते। देखिए, जमानत देना बहुत बड़ी बात है। अब ये किस तरह से चाइना जमानत दे दे कि ईरान जो है नहीं करेगा या अमेरिका कुछ ऐसा नहीं करेगा या इजराइल जो है वो दोबारा से कोई ऐसा मिस एडवेंचर जो है वो नहीं करेगा, तो ये बहुत मुश्किल है। मामलात को सफारतकारी के जरिए किसी और तरीके से हल करने की कोशिश की जा रही है और उम्मीद तो यही है कि चीज़ें हो जाएंगी। बट देखिए, अभी हम 2 दिन पहले की बात करें तो हमें लग रहा था शायद अभी ये जो आज मंडे स्टार्ट हुआ है, आज इस वीक के स्टार्ट से शायद पाकिस्तान में मुज़ाकरात का एक और दौर हो ईरान के, या हमें वो देखने को मिले अमेरिका के डेलीगेशन से, लेकिन चीज़ें बहुत तेजी से चेंज हो जाती हैं। जितनी तेजी से एक अच्छी डेवलपमेंट होती है, एक ट्वीट से, एक स्टेटमेंट से वो चीज़ें उतनी ही पीछे चली जाती हैं। मुज़ाकरात में बैक एंड फोर्थ तो चलता ही रहता है, लेकिन बात सिर्फ ये है कि अभी जैसे डेड लॉक की सिचुएशन इस तरह से बनी हुई है कि जैसे ईरान अपने पॉइंट्स पे अभी भी कायम है, उसके 2-3 ही मेन चीज़ें हैं कि मुकम्मल जंग बंदी की जाए, उस पर पाबंदियाँ ख़त्म की जाए, और जो यूरेनियम अफसूदगी वाले मामले पे वो करता है, लेकिन वो टोटली उस प्रोग्राम को बंद करने के मामले में बात नहीं करता है। और अमेरिका की ये शर्त है कि नहीं, उसको वो ख़त्म करे, तो मामला यहीं पे आके फंसा हुआ है। लेकिन देखिए, ईरान को बिल्कुल भी जल्दी नहीं है। ईरान ने गो के बहुत नुकसान उनका भी हुआ है, लेकिन जो जल्दबाजी में है या जल्दी में है या जिसको जल्दी मामला को निपटाना है वो अमेरिका है। अमेरिका इस टाइम बहुत टफ कंडीशन में है। ईरान की कंडीशन उतनी ज़्यादा पेचीदा नहीं है, क्योंकि ईरान ने, देखिए, अमेरिका ने अभी जब चाइना जाना है तो मामला अभी अगर सुलझेंगे नहीं तो वहाँ पे जाके क्या ही बात होगी। और देखिए, और फिर आगे ट्रंप की जो पॉलिटिकली उसकी जो स्टैंडिंग्स हैं, जो उसके अपने मुल्क में जो उसके बारे में जो चीज़ें चल रही हैं, जो वहाँ के लोगों में फ्रस्ट्रेशन होती जा रही है, जिस तरह इजराइल ने अमेरिका को फंसा दिया है, तो ये सारी सूरत हाल अमेरिका की ज़्यादा क्रिटिकल है एज़ कम्पेयर टू ईरान। अभी जिस तरह से ट्रंप के विजिट के बाद जब प्राइम मिनिस्टर जाएंगे चाइना,
تو پھر وہاں پہ چیزیں اور بھی معاملہ ڈسکس ہوں گے کہ جو صدر ٹرمپ کی وہاں پہ چائنیز صدر سے بات چیت ہوگی، پھر پاکستان کو بھی اس کے بارے میں بریف کیا جائے گا کہ وہاں پہ کیا بات ہو اور آگے کس طرح سے چیزوں کو لے کے چلنا ہے. تو لگتا نہیں ہے کہ امید تو کی جا سکتی ہے کہ صدر ٹرمپ جو ہے چائنا کی وزٹ سے پہلے اپنے معاملات کچھ سلجھا لیں، لیکن عین ممکن ہے کہ یہ 13 کی رات کو ہو جائے، جیسے ان کا 13, 14, 15 کو ان کا وزٹ کہا جا رہا ہے چائنا کا. لیکن معاملات اتنے آسان نہیں ہے جو ہم کہہ سکیں. پریڈکٹ کرنا اس وقت بہت مشکل ہے، لگ نہیں رہا کہ چیزیں کس طرف جائیں گی. بہرحال یہ امید سب کو ہے کہ چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی اور کچھ معاملات جو ہیں وہ ایک جو ممکنہ معاہدے کی بات کر رہے ہیں وہ ہو پائے گا. بہرحال ڈیولپنگ سٹوری ہے اگین، اور بہت دن ہو گئے ہیں، 2 مہینے سے زائد ہو گیا ہے، لیکن ابھی تک اوبویسلی یہ بحث چل رہی ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ یہ معاملہ جلد حل ہوگا. اب پاکستان کی طرف اگر نظر دوڑائیں، ثالثی کا کردار بہترین طریقے سے انجام دے رہا ہے. اس کے علاوہ بہت سارے مسائل پاکستان حل کر رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پیرالل جو پاکستان کے اپنے چیلنجز ہیں جو پاکستان کو درپیش ہیں، اس کے حوالے سے بھی پاکستان بھرپور کام کر رہا ہے. ہماری ایجنسیز جو ہیں وہ بھرپور کام کر رہی ہیں، سیکیورٹی فورسز کام کر رہی ہیں، اور اسی کے نتیجے میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اسلام آباد اس وقت ایک بہت بڑی تباہی سے بچ گیا ہے. ایک خاتون خودکش بمبار خاتون کو گرفتار کیا گیا ہے اور انٹیلیجنس ایجنسیز نے اس کو گرفتار کیا ہے. حساس اداروں کی بر وقت کارروائی اگر نہ ہوتی تو پھر کچھ نہیں کہا جا سکتا، خدا نخواستہ کوئی بہت بڑا نقصان ہو سکتا تھا. اور وزیر اعلیٰ بلوچستان جو ہیں سرفراز بگٹی صاحب، انہوں نے اس خاتون کے ساتھ ایک پریس کانفرنس بھی کی ہے. وہ خاتون ان کے ساتھ موجود تھیں اور اس خاتون نے بتایا کہ وہ خودکش حملے کے مشن پر تھی اور وفاقی دارالحکومت جو ہے وہ ہدف ان کو دیا گیا تھا. اور سرفراز بگٹی صاحب کا یہ کہنا تھا اس موقع پر کہ ہم دہشت گردوں کا بلوچ روایات سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور خاص طور پر خواتین کے حوالے سے ہم خواتین کو تعلیم دینا چاہتے ہیں، ہم ان کو آگے لے کر آنا چاہتے ہیں. بچیوں کی تعلیم کو ہم نے فوکس کیا ہوا ہے، لیکن دہشت گرد جو ہیں وہ ان کو خودکش جیکٹس پہنا رہے ہیں. یہ چیز یقیناً خطرناک ہے. اور انہوں نے کہا کہ میں انٹیلیجنس ایجنسیز کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے وقت کارروائی کی ہے، اور یہ کون سی روایت ہے کہ اپنے مفادات کے لیے ہم بلوچ بچیوں کو استعمال کریں. اس کے ساتھ ساتھ بنو حملے کے حوالے سے بھی میں یہاں پر بات کرنا چاہوں گی. جو ریسنٹ اٹیک ہوا ہے اس کے حوالے سے ہم یہاں پر پروگرام میں گفتگو کریں گے. اس حوالے سے بھی جو ہے مختلف خبریں آ رہی ہیں. ان کے ذمہ داروں کے خلاف جو ہے فیصلہ کن کارروائی پاکستان کرنا چاہتا ہے، اور اس کا جو حق ہے وہ بھی ہم محفوظ رکھتے ہیں. پاکستان نے کیٹیگوریکلی یہ بات کی ہے، اور افغان سرزمین سے مسلسل جو دہشت گردی پاکستان پر ہو رہی ہے اس کو روکنے کے لیے بھی پاکستان اس وقت افغانستان کو 2 ٹوک پیغام دے رہا ہے کہ اس دہشت گردی کو ختم کر دینا چاہیے. اور بنو پولیس چوکی حملے پر افغان ناظم الامور کی دفتر خارجہ طلبی اور احتجاج بھی ریکارڈ کیا گیا ہے. اب جو ڈیٹیلز آ رہی ہیں اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ بنو میں پولیس چوکی پر حملے میں 1200 سے 1500 کلو بارودی مواد استعمال کیا گیا تھا. پولیس چوکی پر حملے کے لیے ایک لوڈر رکشے کا استعمال کیا گیا. یہ ایک رپورٹ ہمیں سجیسٹ کر رہی ہے، جو اس حوالے سے انویسٹیگیشن ہوئی ہے وہ ہمیں یہ بتاتی ہے رپورٹ. اور یہ جو معاملہ ہے اس کے حوالے سے بتایا گیا کہ 5 ماہ کے دوران اسی چوکی پر 18 حملے کیے گئے ہیں، اور پھر ناکامی پر بار بار جو ہے اسی چوکی کو نشانہ بنایا جاتا ہے. بہرحال افغانستان دہشت گردی پاکستان میں کر رہا ہے، اور پاکستان اس حوالے سے یقیناً اپنا جو ہے وہ حق محفوظ رکھتا ہے کہ ہم اس کا جواب ان کو دے سکتے ہیں. اسی حوالے سے گفتگو ہوگی. حافظ صاحب، پہلا جو واقعہ ہوا ہے اور اسلام آباد خوش قسمتی سے ہمارے حساس اداروں کی بروقت کارروائی سے، ان کی انٹیلیجنس سے اتنی بڑی سے بچ گیا، اور پھر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بلوچستان میں جو دہشت گرد ہیں وہ خواتین کا استعمال کر رہے ہیں. یہ بھی یقیناً ایک بڑی سنگین سی صورتحال ہے. جی ناہید، یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے کہ بلوچستان میں دہشت گرد جو ہیں وہ خواتین کا استحصال کر رہے ہیں اور انہیں جو ہے خود کچھ جیکٹس جو ہے پہنائی جا رہی ہیں. اس سے پہلے بھی ایسے واقعات ہوئے ہیں، لیکن اب یہ جو واقعات کی سیریل نئی آ رہی ہے اس کو ہم دیکھ رہے ہیں مارکہ حق کے بعد کی. جی بالکل. دیکھیں، کل فیلڈ مارشل نے جو تقریر کی اور اس کے بعد سے جو اس سے پہلے جو واقعات چل رہے ہیں کہ بھارت کی جانب سے مارکہ حق میں ہزیمت اور بدترین شکست کے بعد پاکستان میں اب اس کا جو پراکسی وارز ہیں وہ اس نے تیز کر دی ہیں، اور یہاں جو اس کی پراکسی تنظیمیں کام کر رہی ہیں دہشت گردانہ حملوں میں، ان کی طرف سے کاروائیاں تیز ہو رہی ہیں. بنو کا خودکش حملہ ہو یا بلوچستان میں جو جس خاتون کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا ہے،
जिस तरह से ये ख़वातीन की ज़हन साजी की जा रही है वहाँ पर, उनको धमकियाँ दी जाती हैं कि हम तुम्हारे बाप को कत्ल कर देंगे, हम तुम्हारे बच्चों को ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे, हम तुम्हारे वालिदैन को उठा लेंगे। ये वो वाक़यात हैं जिसकी वजह से ख़वातीन जो हैं वो ख़वातीन न सिर्फ इस्तेसाल का शिकार हो रही हैं बल्कि वो हालात और वाक़यात के रहमो करम पर जा रही हैं। और ये अच्छी बात है कि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस जो है पूरी तरह अलर्ट हैं और ख़ास तौर पर ख़वातीन के हवाले से वहाँ पर काम हो रहा है। ये वाक़या यकीनन बहुत सीरियस वाक़या था जिस पे टारगेट जो है इस्लामाबाद था और ख़ातून को खुदकुश बमबार के तौर पर बिल्कुल तैयार कर लिया गया था। अब ये इसके साथ अगर हम बन्नू के वाक़े को जोड़ें कि जिसमें एक बहुत सीरियस जो है खुदकुश हमला हुआ है और उसमें हमारी सिक्योरिटी जो अदारे हैं, जो ख़ास तौर पर पुलिस के जो जवान हैं उनकी शहादतें हुई हैं, आम लोग भी ज़ख्मी हुए हैं। ये वाक़या इस लिहाज से भी बड़ा सीरियस है कि यहाँ पर पहले भी पे दर पे हमले होते रहे हैं और यहाँ पर हमलों को नाकाम बनाया जाता रहा है। ये टारगेट था। यही वजह है कि आज जब अफ़गानी नाज़िमुल उमूर को तलब किया गया दफ्तर ख़ारजा में, उसमें ये पाकिस्तान ने उन वाक़यात और उसकी सीरियल बताई है कि पाकिस्तान में होने वाले दहशतगर्द हमलों में 10 में से 8% जो हैं वो हमले जो हैं वो अफ़गानिस्तान की जानिब से हो रहे हैं और उनके सारे ताने बाने जो हैं अफ़गान बाशिंदों के साथ जा मिलते हैं। और अब भी जो बन्नू में हमला हुआ है वो अफ़गान दहशतगर्दों की जानिब से हुआ है और वहीं से ये प्लानिंग हुई है। और यही वजह है कि पाकिस्तान में जो अफ़गान नाज़िमुल उमूर है उसको तलब करके ये कहा गया है कि अफ़गानिस्तान जो है उसने दोहा में जो दुनिया के सामने ये वादा किया था कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन जो है वो दहशतगर्दी की इस्तेमाल नहीं होगी, उस पर पूरी तरह से अमल किया जाए और दहशतगर्द तंजीमों को ख़त्म किया जाए, लेकिन ऐसा मुमकिन नज़र नहीं आ रहा। यही वजह है कि ऑपरेशन ज़रबुल हक भी जारी है और अफ़गान दहशतगर्दी के खात्मे के लिए जो सिक्योरिटी फोर्सेस और हमारे कानून नाफिज करने वाले अदारे जो कोशिशें कर रहे हैं, यकीनन ये बारावर साबित होंगी और पाकिस्तानी सरज़मीन एक बार फिर अमन की राह पर गामज़न होगी। ठीक है। अच्छा साफ़ी साहब, वज़ीर आज़म साहब ने वज़ीर आला KP को भी इस हवाले से उन्होंने उनसे भी रब्ता किया है, टेलीफोनिक रब्ता हुआ है और इसकी मज़म्मत की जा रही है सदर ममलिकत की जानिब से। वज़ीर आज़म की तमाम ज़ाहिर है इस पर मज़म्मत भी और इसके साथ साथ जिस स्ट्रैटेजी के साथ काम किया जा रहा है उसमें भी हमें मज़ीद बेहतरी नज़र आएगी। अगरचे हम जानते हैं कि पहले जिस किस्म के इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए जा रहे हैं दहशतगर्दी का कला कमा करने के लिए, लेकिन अब स्पेसिफ़िकली जिस तरफ चीज़ें जा रही हैं इनको रोकने के लिए आप किस किस्म के इक़दाम समझते हैं कि मज़ीद होने चाहिए? देखिए, एक तो क़ुव्वत का इस्तेमाल जो है वो किसी मसले का वाहिद हल नहीं है, पॉलिटिकल विल होनी चाहिए। जिस तरह आज सरफराज बुगटी साहब अपने सूबे के चीफ एग्जेक्टिव के तौर पर बैठे थे और अपने सिक्योरिटी इदारों की कामयाबियों के हवाले से बात कर रहे थे और कौम को हक़ाइक़ बता रहे थे कि ये खातून जो है अलाकार बन के ख़ुदकश तकरीबन बन चुकी थी और अल्लाह ताला ने हमारे इंटेलिजेंस एजेंसीज़ को ये हिम्मत दी कि ये तबाही इस्लामाबाद जैसे शहर में ये खातून करने से कासिर रही और अब वो सिक्योरिटी इदारों की तहवील में है। तो उनकी ज़ाहिर है ब्रेन वाशिंग की जाएगी और उम्मीद है कि वो राह रास्त पे आ जाएंगी और उनको जो उनके जराइम की जो सज़ा है तो कानून के मुताबिक उनसे डील किया जाएगा। दूसरा वाक़या जो बन्नू में हुआ है जिस पे आज अफ़गान नाज़िमुल उमूर को डिमार्श किया गया है, वो इंतहाई अंदोहनाक वाक़या है। हमने देखा कि वहाँ पे हमारे जो DIG थे बन्नू रीजन के डॉक्टर सजाद खान साहब, वो ख़ुद सिर्फ मैदान में मौजूद थे। उन्होंने नमाज जनाजा भी अदा की और जो शुहदा थे उनके ख़ानदानों के पास गए। एक दिन छोड़ के जो चीफ सेक्रेटरी का भी ताल्लुक़ ज़िला बन्नू से है और इसी बन्नू से मुंसलिक इलाके से ताल्लुक़ वज़ीर आला का है। वज़ीर आला साहब आज तशरीफ़ लेके गए, लेकिन हमें ये नहीं बताया कि ये जो हो रहा है क्यों हो रहा है, किसने किया है और उनका लाएमल क्या होगा। जिस तरह सरफराज बुगटी साहब ने बिल्कुल वाज़ेह तौर पे बताया कि हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के ये लाएमल है, हमारी सियासी हुकूमत की ये सपोर्ट हासिल है सिक्योरिटी फोर्सेस को। सुहेल अफरीदी साहब फ़ोटो सेशन के लिए वहाँ पे गए और
سہیل افریدی صاحب کو دیکھ کے جو وہاں کے چیف سیکرٹری ہے، جو باقی سول انتظامیہ ہے، پولیس بیچاری جو ہے فرنٹ لائن پہ بیٹھی ہے، ایف سی کے لوگ وہاں فرنٹ لائن پہ موجود ہے، ان کی شہادتیں تو ہو رہی ہے، وہ میدان سے نہیں بھاگ رہے، لیکن اس صوبے کا مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پہ پولیٹیکل ول نہیں ہے، لوگ وہاں سے بھاگ رہے ہیں، شہروں کو چھوڑ رہے ہیں۔ بنو مروت یہ تو پہلے سے لوگ کب کے وہاں پہ تو سر شام وہاں پہ کسی اور کی حکومت قائم ہو جاتی ہے۔ اب پشاور جیسے، حیات آباد جیسے علاقوں میں طالبان نکل کے لوگوں کو دھمکیاں دیتے ہیں، یہ ہماری حالت ہے۔ دوسری طرف دیکھیں دنیا کس طرف جا رہی ہے۔ چین میں صرف ایک موازنہ تو بنتا ہی نہیں ہے، لیکن چین کے شہر خوبے کا ایک ووہان جو سٹی ہے، وہ چینی دفتر خارجہ کے ترجمان نے ایک ویڈیو شیئر کی ہے جس میں لوگ ایک انجان جگہ پہ ایک دیوار کے ساتھ اپنے سامان، قیمتی سامان رکھ کے شہر گھومنے چلے جاتے اور آ کے بڑے آرام سے اپنا سامان واپس لے کے چلے جاتے۔ شنگھائی کی حالت دیکھ کے، بیجنگ کی حالت دیکھ کے، اس میں جو جرائم کی شرح ہے وہ نہ ہونے کی برابر ہے۔ ہمارے شہر برباد ہو رہے، ویران ہو رہے، ہم گاؤں دیہاتوں کی تو بات نہیں کر رہے۔ خیبر مومن وہ تو پہلے سے ختم ہو چکے ہیں، وہاں پہ تو زندگی بھی تقریباً ناپید ہو چکی ہے۔ اگر ہم یہ نہیں کر سکتے تو کم از کم لوگوں کی داد رسی تو کر سکتے ہیں۔ تو جو آپ کا سوال تھا اس کا جواب یہ ہے کہ پولیٹیکل ول کم از کم خیبر پختونخوا میں ہمیں نظر نہیں آ رہا، تو سیکیورٹی فورسز کو وہاں پہ اس لیے زیادہ پریشانی کا سامنا ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا جو وفاق کی سطح پر ڈاکٹر صاحب اقدامات کیے جا رہے ہیں اور ہماری سیکیورٹی فورسز جو اقدامات کر رہی ہیں وہ ہم سب کے سامنے ہیں۔ وفاق کی سطح پر جب بات ہو رہی ہے تو ابھی خبر یہ بھی آئی ہے کہ صدر مملکت آصف علی زرداری صاحب سے وزیر اعظم محمد شہباز شریف صاحب کی ایوان صدر میں ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں دیگر شخصیات بھی موجود ہیں، وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب موجود ہیں، اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق صاحب، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب اور وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب موجود ہیں، اور ڈاکٹر عاصم اور سینیٹر سلیم آنڈوی والا صاحب بھی موجود ہیں اس ملاقات میں۔ اور ملاقات میں جو بات چیت ہو رہی ہے وہ ملک میں اس وقت جو مجموعی صورتحال ہے، دہشت گردی کے حوالے سے، افغانستان کے حوالے سے جو صورتحال ہے، اور خطے میں جو اس وقت ہمیں اوورال صورتحال نظر آ رہی ہے، یہ اس ڈسکشن کا حصہ ہے۔ افغانستان کے طرف سے جو کارروائیاں ہو رہی ہیں، اب اس پہ ظاہر ہے کہ پاکستان اس کا جواب دینا بھی چاہتا ہے اور اپنا حق بھی ہم محفوظ رکھتے ہیں۔ ہماری اسٹریٹجی اس حوالے سے مزید مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید آنے والے دنوں میں مزید سختی کی طرف جائیں گے ہم۔ ناہید، یہ ملاقات بڑی سگنیفیکنٹ ہے۔ جی، ایک تو یہ جو سچویشن آپ نے بیان کی ہے، اس میں جب اس لیول کی مذاکرات ہو اور اس کے شرکاء ایسے ہوں، جی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ملک کسی ڈیسیجن کی طرف بڑھ رہا ہے۔ ایک ضمنی بات میں یہ عرض کرتا ہوں کہ آپ کو یاد ہے کہ کوئی 4 سال پہلے کوئی اور حکومت بھی تھی جس نے 4 سال تک اقتدار میں وہ اس نے لطف اٹھایا، لیکن ایک ہی جماعت کا وزیر اعظم تھا، ایک ہی جماعت کا پریزیڈنٹ تھا، اور تاریخ نہیں ثابت کر سکتی کہ ان دونوں کے درمیان قومی امور پر کبھی کوئی ملاقات ہوئی ہو۔ ٹھیک ہے، وزیر اعظم نے جا کے کبھی صدر مملکت کو اعتماد میں لیا ہو۔ میں عارف علوی صاحب کی بات کر رہا ہوں، 4 سال تک ان کو ان کی اپنی جماعت کے وزیر اعظم نے اگنور کیا، تو آپ اس کے نتیجے میں ملک کی فیصلہ سازی کہاں ہوگی، ایک یونٹی کیسے ہوگی، اور آپ سچویشن کو انالائز کیسے کر سکیں گے۔ یہ ایسا 4 برس تک نہیں ہوا، لیکن جیسے ہی یہ صورتحال بدلی، اس کے بعد آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو ادارے ہیں ریاست کے، صدر مملکت پارلیمنٹ کا بھی حصہ ہے اور ریاست کا سربراہ بھی ہے، ٹھیک ہے، اور وزیر اعظم اس کا انتظامی سربراہ ہے۔ یہ آپس میں مل کے کچھ فیصلے کر رہے ہیں۔ اور آخری ایک ہی جملہ یہ کہ یہ جو آپریشن ان کا تھا سندور وغیرہ، بظاہر ان کا کہنا یہ ہے کہ ایک ختم ہو گیا، دوسرا کرنا ہے۔ یہ جو ٹیررزم ہے، آپ کی رپورٹس بتا رہی ہیں کہ افغانستان کے راستے یہ سندور ہی ہو رہا ہے، اور اس کا جواب طاقت، حکمت اور سفارتکاری سے دینے کی ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے شنیلا، یہ جو بات ہو رہی تھی کہ صوبائی حکومت کی جانب سے تعاون نہیں ہو رہا جس طرح سے تعاون انہیں کرنا چاہیے، وہ تو کچھ عرصہ پہلے تک اس دہشت گردی کو مانتے بھی نہیں تھے کہ وہاں پہ دہشت گردی ہو رہی ہے، چیزوں کو جس طرح سے چھپایا جا رہا تھا، حالانکہ سب سے زیادہ سینسٹیو یہی علاقہ تھا، یہی صوبہ تھا، اور ابھی بھی ہمیں چیزیں اسی طرح سے نظر آ رہی ہیں کہ اس میں کوئی تبدیلی اس لیے نظر نہیں آئی، یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ تعاون نہیں کر رہے ہیں، لیکن سیکیورٹی فورسز جو اپنے آپریشنز کر رہی ہیں، جو حکومتی سطح پر جو اسٹریٹجی بنائی جا رہی ہے، اس میں بہت تیزی ہمیں نظر آ رہی ہے۔
بات یہ ناہید کہ حکومت کی ول ہے، حکومت تو چاہتی ہے کہ ہم دہشت گردی کو ختم کریں، کیونکہ دیکھیں ایک طرف جب آپ ثالثی کروا رہے ہیں دو ممالک کے درمیان اور ان میں سے ایک ملک جو ہے سپر پاور ہے، تو آپ کا دنیا میں ایک نام بن رہا ہے اور اس نام کو آپ نے آگے کیپٹلائز کرنا ہے، تو کیا چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر لوگ آئیں، انویسٹمنٹ کریں، پاکستان کے اوپر ٹرسٹ ہو. لیکن اگر یہ دہشت گردی کے حالات رہیں گے تو پھر پاکستان کے اندر کوئی بھی نہیں آئے گا انویسٹر، وہ اپنے اس کے خدشات ہوں گے سیکیورٹی کے. تو اس وجہ سے پاکستان جو حکومت ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے چاہ رہی ہے کہ ہم پاکستان کے اندر سے دہشت گردی کا مکمل خاتمہ کریں. اسی لیے جو ہماری سیکیورٹی فورسز ہیں وہ ہماری بڑی چکنا نظر آ رہی ہیں، اور یہ جو آپریشن سٹارٹ کیا ہے اس کی وجہ سے خیبر پختونخوا میں 70% دہشت گردی ختم ہوئی ہے سیکیورٹی فورسز کی کورسز سے. لیکن وہ صوبائی حکومت کی کوششوں سے نہیں ہوئی، کیونکہ وہ کوشش کر ہی نہیں رہے ہیں. ابھی صافی صاحب نے آپ کو بتا دے کہ کیا حالات ہیں کہ وہ تو جو وہاں پہ شہید ہو رہے ہیں وہ ان کی داد رسی کے لیے نہیں جا رہے، تو دہشت گردوں کے خلاف کیا کارروائی کریں گے؟ وہ صرف جس ایجنڈے کے لیے آئے ہوئے ہیں وہ اس ایجنڈے کے اوپر کاربند ہے. لیکن وفاقی حکومت کی ہمیں سنجیدگی اور ہمیں سیکیورٹی فورسز کی سنجیدگی نظر آ رہی ہے، اور اسی کی وجہ سے آج ملک کے اندر دہشت گردی جو کافی کم ہو رہی ہے، اور آنے والے دنوں کے اندر اس میں مزید کمی واقع ہوگی. اور ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان بھی ایک دہشت گردی سے پاک خطہ ہوگا کہ جہاں پہ دنیا ٹورزم کے لیے بھی آئے گی، دنیا انویسٹمنٹ کے لیے بھی آئے گی. ٹھیک ہے نازیہ، یہ جو اس وقت ہمیں صورتحال نظر آ رہی ہے، ایک دم سے لگ رہا ہے کہ شاید دہشت گرد ایک مرتبہ پھر آرگنائز ہونے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ ناکام کوشش ہے. آبویسلی بلوچستان میں جیسے خاتون کا استعمال کیا گیا، ٹارگٹ ان کو جو دیا گیا وہ وفاقی دارالحکومت تھا، اسلام آباد ان کا ٹارگٹ تھا، لیکن ہماری ایجنسیز نے ان کو پکڑ لیا. بنو والا جو واقعہ ہوا ہے یہ افغانستان کی بتایا جا رہا ہے کہ پلاننگ وہاں کی گئی ہے، آرگنائز ہونے کی کوشش تو کی جا رہی ہے ایک مرتبہ پھر. بالکل ناہید، کچھ اسی طرح کی صورتحال ہے، لیکن یہ کامیاب اس میں نہیں ہوں گے کیونکہ ہماری ایجنسیز جو ہیں انہوں نے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے خاتون کو بھی بچا لیا اور ایک بڑی تباہی کو بھی ہونے سے بچا لیا. کیونکہ جس طرح سے انہوں نے اب خواتین کو ٹارگٹ کرنا شروع کیا، وہ سافٹ ٹارگٹ ہے، آسانی سے ان کو وہ اپنی باتوں میں لے آتے ہیں اور پھر ان کو بلیک میل بھی کرتے ہیں، اور ان کو اس طرح کی بھی خبریں ہیں کہ جسمانی طور پہ بھی بہت سی اس طرح کی چیزیں واقعات رونما ہوئے ہیں، ان کے ساتھ ان کو بلیک میل کیا جاتا ہے، مجبور کیا جاتا ہے کہ وہ دہشت گردی کی کارروائیوں میں ان کا ساتھ دیں. اور جو بنو والا واقعہ وہ دیکھیے یہ پہلا واقعات نہیں ہے، پہلے بھی اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، اور ان کی صرف ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ شاید اس طرح سے عوام میں ایک خوف پیدا ہو جائے گا، یا یہ بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم بڑے منظم طریقے سے کارروائی کر سکتے ہیں. لیکن آپ نے دیکھا آرمی چیف کی جو سپیچ تھی اس میں بہت سا پیغام جو تھا ان کے لیے بہت واضح تھا. گو کہ ہم اپنے مارکے حق کا جو جشن تھا یا اس کی جو خوشی منانے کی تقریبات جو تھی وہ جاری تھی، اور عین اسی موقع پہ اس طرح کی چیز آنا ہم نے تھوڑا سا اس کو پاز کیا. لیکن یہ چیزیں اس طرح سے اب نہیں ہوں گی، نہ وہ ہر دشمن کے لیے ایک جواب تو تھا نا، ایک سٹرونگ میسج تھا. بالکل بہت سٹرونگ میسج تھا، اور آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ اب ان کے خلافی بھرپور طریقے سے ان کے ساتھ نمٹا جائے گا. دوسری طرف سے بھارت کو ہم نظر انداز ان کی چیزوں کو نہیں کر سکتے یا ان کے اس ایجنڈے کو نہیں کر سکتے، کیونکہ دیکھیے مارکے حق کے بعد کچھ نہ کچھ ایسا ایکسپیکٹڈ تھا کہ وہ کچھ نہ کچھ کریں گے. دیکھیے نہ تو وہ فضائی طور پہ ہم سے کامیاب ہو سکے، نہ وہ نیول اپنی اس طرح سے اپنی امپورٹنس کو بتا سکے، نہ وہ ہمارے آرمی کے ساتھ وہ جیت سکے. تو ہم نے جو مارکے حق میں کامیابی حاصل کی ہے، اس کی جو خوشی ہے، اس کا جو جذبہ ان سے اس طرح کچھ نہ کچھ تو انہوں نے کرنا تھا نا. اپنی پراکسیز کے ذریعے ظاہر ہے انہوں نے ظاہر ہے افغانستان کے ذریعے سے وہ ساری کارروائیاں جو وہ کرواتی ہیں. ابھی ہم بلوچستان کی صورتحال کو دیکھ لیں، وہاں پہ کس طرح سے جو ابھی ہم ساری چیزوں کو ڈسکس کریں. پھر افغانستان کے ذریعے سے ہی جو ابھی بنو میں جو پولیس چیک پوسٹ پر حملہ ہوا، جو ہمارے فرنٹ لائن کے سپاہی ہیں بیچارے وہ اس میں شہید ہوئے. دیکھیے ایک طرف تو وہ یہ شو کرتے ہیں کہ ہم اپنے پختون بھائیوں کے ساتھ ہیں، ہم ان کے بڑے ہمدردی ظاہر کرتے ہیں، لیکن آپ دیکھیے اس حملے میں جو شہید ہوئے زیادہ تر وہ پختون ہی ہیں، وہ پشتون ہی ہیں. ظاہر ہے جس علاقے سے ان کا تعلق ہے. اور جب پاکستان کی حفاظت کی بات آتی ہے، وقت ختم ہو گیا، جب پاکستان کی حفاظت کی بات آتی ہے تو تب سب پاکستانی ہوتے ہیں اور پاکستان کو بچانے کے لیے، پاکستان کی حفاظت کے لیے اپنا کردار ادا کرتے ہیں. اور obviously دہشت گردی کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ ایک ناکام کوشش ہے. مارکہ حق کے بعد جس قسم کا میسج پوری دنیا میں گیا ہے، اور خاص طور پر ہمارے دشمنوں کو جو میسج گیا ہے، تو اس کے بعد یہ ہم ایکسپیکٹ کرتے تھے کہ اس قسم کی کوششیں کرنے کی، اس قسم کی کارروائیوں کی کوشش کی جائے گی. لیکن بہرحال اس میں ناکامی ہوگی. میرے تمام تر پینلسٹ جو میرے ساتھ موجود تھے، آپ سب کا بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین کل انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.